सन 756 हिजरी में तैमूर की उम्र 20 बरस हो चुकी थी। अब वो ख़ुद को इतना जरी और बाखूद महसूस करने लगा कि अपने से ज़्यादा कवी जैसा और आजमूदा कार पहलवानों को शिकस्त दे सकता था। इसके पंजे इस कदर फुलादी और कवी हो चुके थे कि दूर और नज़दीक किसी को इससे पंजा लड़ाने की हिम्मत भी नहीं होती थी। अमीर रहमान के सारे सिपाही और मनसबदार भी तैमूर से डरते और इसकी ऐसे इताअत करते कि इस तरह अमीर रहमान की इताअत भी ना करते थे। तैमूर ने फ़ौज के सिपाहियों को मशक़ें कराने का ख़ुसूसी इंतज़ाम कर रखा था। हम जुम्मे के रोज़ इन्हें छुट्टी दे दिया करता था कि वो सब जुम्मे की नमाज़ बाजमात अदा कर सकें। जैसा कि पहले ज़िक्र हो चुका, अमीर रहमान का एक भतीजा भी था जिससे अमीर हमेशा खौफज़दा रहता था। इसे डर रहता था कि कहीं इसका भतीजा इसे कत्ल ना कर दे। तैमूर हैरान था कि आखिर अमीर रहमान को यह खौफ क्यों लाहक था, मगर बाद में इसकी असल वजह मालूम हो गई। किस्सा कुछ यूँ था कि अमीर रहमान ने अपने भाई के मरने के बाद इसकी सारी जायदाद पर कब्ज़ा कर लिया और अपने भतीजे के लिए कुछ न छोड़ा था। यही वजह थी कि इसका भतीजा, जिसका नाम अरसलान था, अपने चचा सख्त मुखालिफ था। इसके सीने में अपने चचा के लिए नफ़रत, हसद और इंतकाम की आग भड़क रही थी। तैमूर को खबर मिली कि अरसलान इसके खिलाफ अपने चचा के कान भरता रहता है और इसे कहता है कि वो तैमूर को मुलाजमत से फारिग कर दे। अरसलान के मुताबिक तैमूर का असर और रसूख फ़ौज में इस कदर बढ़ चुका था कि वो किसी भी वक्त अमीर रहमान का तख्त उलट सकता था। दरअसल वो तैमूर से हसद करने लगा था और इसके सिपह सलारी की सलाहियतों से खौफज़दा था। ताहम अरसलान के भड़काने के बावजूद अमीर रहमान ने तैमूर के खिलाफ कोई कार्रवाई ना की, बल्कि इस पर भरपूर भरोसा करता रहा और फ़ौज की कमान इसे सौंप रखी। अब अरसलान को तैमूर और ज़्यादा नफरत होने लगी। जब कभी इन दोनों का आमना सामना होता तो अरसलान हकारत भरी नज़रों से तैमूर को देखता और कतरा कर निकल जाता। हकीकत में वो इसे रास्ते से हटाने की तदबीर सोच रहा था। खुदा की करनी ये हुई कि 756 हिजरी रबीउल अव्वल के महीने में अमीर रहमान का इंतकाल हो गया। वो काफ़ी अरसा से ज़्यादा बेस के मर्ज़ में मुब्तला था। अभी अमीर रहमान का सुपुर्द हक़ नहीं किया गया था कि अरसलान, जो अमीर के बाद इसका वाहिद वारिस था, बड़े मजमे में तैमूर को मुखातिब करते हुए कहा, ए तैमूर तरकाई, मैं अमीर की हैसियत से पहला हुक्म जारी करते हुए आज से तुझे अपनी फ़ौज की सिपह सलारी से माज़ूल करता हूँ। आज के बाद मेरी फ़ौज में तेरे लिए कोई जगह नहीं। तैमूर को अरसलान की इस हरकत से सख्त रंज पहुँचा। अगर वो इसे तन्हाई में बुलाकर माज़ूल करने का हुक्म सुनाता तो शायद इससे कोई एतराज़ ना होता, क्योंकि चचा की मौत के बाद वो हकीकतन अमारात का मनसब का वाहिद हकदार था और इसे इख्तियार हासिल था कि फ़ौज की सिपह सलारी जिसे चाहे सौंप दे। लेकिन इसने ये फाहिश गलती करते हुए तैमूर के इसके मातहतों के सामने हकीर साबित करने की कोशिश की थी, जो इसे बेहद गिरां गुजरी और बेकाबू होकर चीख उठा, अरसलान, बेशक तू बड़े ओहदे को पहुँच गया, मगर हकीकत में तेरे पास कोई ओहदे के अहदाफ सरे से नहीं। तैमूर की ये बात सुनकर अरसलान भी गैज़ व ग़ज़ब में खोल उठा और बेशताब खाते हुए गुस्से से चीखा, मैं अरसलान नहीं, अमीर अरसलान हूँ, तुझे तमीज़ से बात करनी चाहिए, ए बेअदब। तैमूर ने बड़े तरकी बतरकी जवाब देते हुए कहा, बेअदब मैं नहीं, तू है, क्योंकि अगर तू मैं अमीर होता तो तुझे मेरे मनसब के आदाब से वाकिफ़ होना चाहिए था और तुझे इतनी अक्ल तो ज़रूर होनी चाहिए थी कि एक ओहदेदार को इसके मातहतों के सामने जलील नहीं करना चाहिए। अरसलान ने तैमूर के जवाब की परवाह किए बगैर मौजूदा फ़ौजी अफसर को कहा, इस गुस्ताख बेअदब छोकरे को धक्के देकर बाहर निकाल दो। तैमूर, जो इस वक्त सिर्फ 20 बरस का जवान था, ये तौहीन आमेज़ जुमले सुनकर गुस्से से बेकाबू हो गया और बेइख्तियार तलवार सौंध कर अरसलान की तरफ झपट पड़ा। वहाँ मौजूद बाज़ फ़ौजी अफसरों ने अरसलान की हिमायत में अपनी तलवारें बरामद कर तैमूर के रास्ते में दीवार बनकर खड़े हो गए। वो नहीं जानते थे कि तैमूर किस कदर निडर बहादुर है और इसे तलवार चलाने की किस कदर महारत हासिल है। अगर वो इस बात से बाखबर होते तो हरगिज़ तैमूर के सामने खड़े होने और अपनी जानों को खतरे में डालने की हिमाकत ना करते। तैमूर की तलवार के पहले ही वार ने एक अफसर के दाएं हाथ को इसके बदन से अलग कर दिया। तलवार इसके हाथ से छूट गई और वो दर्द की शिद्दत से दोहरा होकर ज़मीन पर गिर गया। तैमूर ने इसी लम्हे इंतहाई जबरदस्ती से झुककर ज़मीन पर तलवार बाएं हाथ से उठा ली। इसके दोनों हाथों में तलवारें थीं और किसी नागानी बला की सूरत अख्तियार कर गया था। तैमूर ने अपनी गरजदार आवाज़ में अरसलान को ललकारा कि ए अरसलान, अगर तू वाकई अमीर है तो अपनी जगह पर ठहर और मेरा मुकाबला कर। अगरचे वक्त तैमूर और अरसलान के दरमियान बहुत ही फ़ौजी अफसर तलवारों के साथ मुकाबला कर रहे थे, मगर तैमूर ने देखा कि अरसलान के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी थीं। कुछ ही लम्हों में तैमूर और अरसलान के दरमियान तलवार चलाने वाले फ़ौजी अफसर एक एक करके ढेर होने लगे और तैमूर दोनों हाथों से तलवार चलाता
ہوا ارسلان تک پہنچا۔ ارسلان نے جب تیمور کی دونوں تلواروں سے خون ٹپکتا دیکھا تو اس کے کپڑوں کو اپنے فوجی افسروں کے خون سے رنگین پایا تو بے حد خوفزدہ ہو گیا اور اکبی دروازے سے باہر بھاگ کھڑا ہوا۔ تیمور نے اس کا تعاقب نہیں کیا بلکہ جان بوجھ کر اس سے بھاگنے دیا۔ پھر اس نے وہاں موجود سپاہیوں کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، بتاؤ ہم دونوں میں سے اصل امیر کون ہے، جو یہاں تمہارے درمیان موجود ہوں یا وہ جو چوہے کی طرح دم دبا کر بھاگ رہا ہے؟ پھر اس نے سپاہیوں اور افسروں کو مخاطب کر کے کہا، اگر تم لوگ بہادری اور مردانگی کی قدر و قیمت پہچانتے ہو تو ایسے بزدل اور بگوڑے شخص کے حکمرانی قبول نہ کرو، بلکہ ماضی کی طرح میرے ماتحت رہ کر کام کرو۔ میں تم سب کو نہ صرف باقاعدہ تنخواہیں دوں گا بلکہ تمام سہولیات بھی فراہم کروں گا۔ اس وقت 11 فوجی افسران زمین پر اوندے گرے پڑے تھے، جن میں سے 4 اپنی جانیں گنوا چکے تھے، 7 شدید زخمی تھے۔ زخمی افسران نے فوراً کہا، اے تیمور، ہم تیری سپہ سالاری قبول کرتے ہیں اور آئندہ تیری اطاعت کریں گے بشرط یہ کہ تو ہمارے لیے مناسب وظیفہ مقرر کر دے۔ چنانچہ اس دن کے بعد امیر رحمان کی فوج تیمور کے ہاتھ میں آ گئی اور اس کے ساری جائیداد پر بھی قبضہ ہو گیا۔ ارسلان خوف کے باعث تیمور کے سامنے آنے کی ہمت نہ کر سکا، لیکن تیمور نے امیر کے عہدے کے آداب بجا لاتے ہوئے امیر رحمان کی آدھی جائیداد ارسلان کو بخش دی تاکہ وہ باقی زندگی آرام سے گزار سکے۔ اس کے بعد تیمور نے ارسلان کی جان و مال کے حوالے سے کوئی غرض نہ کی۔ کچھ عرصہ بعد تیمور کو ایک خط موصول ہوا۔ یہ خط ارسلان کا تحریر کرتا تھا، جس میں اس نے لکھا تھا کہ میں ایک گنہگار ہوں، خدا بھی گنہگاروں کی توبہ قبول کر لیتا ہے، لہٰذا اے تیمور تو بھی میری توبہ قبول کر لے۔ تیمور نے اسے جواباً لکھا کہ میں تیری توبہ قبول کرتا ہوں اور اگر تو مجھے یہ خط نہ بھی لکھتا تو میری طرف سے تجھے کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچنا تھا، مگر میں اس دن کی تیری ذلت آمیز جملوں کو کبھی نہیں بھول سکتا جو تو نے میرے ماتحتوں کے سامنے مجھے کہے تھے۔ تیمور کے بے قول و مذہب کا پابند تھا، نماز قضا نہ کرتا تھا، شراب کو چھوتا تک نہیں تھا، علماء دین کا احترام کرتا تھا، عزت و تکریم کی جگہ دیتا تھا اور ان سے اہم معاملات میں مشاورت کیا کرتا تھا، اگرچہ کچھ علماء کو اپنے ساتھ رکھتا تھا۔ تیمور حافظ قرآن ہونے کے ساتھ ساتھ آیات قرآنی کی شان و نزول کی سے بھی واقفیت رکھتا تھا۔ وہ اپنے سفر میں خاص طور پر تیار کرائی لکڑی کی ایک مسجد رکھتا تھا جسے بآسانی جوڑا یا کھول کر کسی دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا تھا۔ سن 757 ہجری میں جب تیمور کی عمر 21 برس تھی، وہ موسم خزاں میں اپنے چند ساتھیوں کو لے کر شکار کی غرض سے نکلا۔ اس کے کچھ ساتھی صحرائی جانوروں کو سمرقند کے شمال کی طرف ہانکنے لگے اور خود تیمور باقی ساتھیوں کے ساتھ اس جگہ بیٹھ گیا جہاں سے ہانکائے ہوئے جانوروں کو بہرحال گزرنا تھا۔ جس علاقے میں وہ لوگ شکار کر رہے تھے وہاں ایک قبیلہ قرلتئی کا بسیرا۔ جب وہ لوگ شکار کر رہے تھے تو قبیلے والوں نے ان کا راستہ روک لیا اور ان سے کہا کہ تم لوگوں کو اس علاقے میں شکار کرنے کا حق نہیں پہنچتا۔ تیمور نے وجہ دریافت کی تو قبیلے والے کہنے لگے کہ چونکہ یہ علاقہ ہمارا ہے اسی لیے کسی کو یہاں آنے اور شکار کھیلنے کا حق نہیں ہے۔ تیمور نے غور کیا، اسے اس جگہ کسی کی ملکیت کے کوئی آثار نظر نہیں آئے، چنانچہ اس نے قبیلے والوں کو کہا، یہاں تمہاری ملکیتی زمین میں کوئی ثبوت نہیں ہے، اگر تم لوگ یہاں کھیتی باڑی کرتے ہو یا گھر بنا رہے ہو تو اس کا کوئی ثبوت پیش کرو، لیکن میں دیکھتا ہوں یہ زمین ایک بیاباں ہے جس کا کوئی مالک نہیں ہے، اور جس کا کوئی مالک نہ ہو اس زمین پر ہر کسی کا حق بنتا ہے۔ مگر قبیلے والے بضد رہے کہ یہ ان کی جگہ ہے اور یہاں شکار کرنے والوں کو وہ قتل کر دیں گے یا پھر اسے جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ اس وقت شکارگاہ میں تیمور کے ساتھ صرف 6 آدمی تھے جبکہ قبیلے والوں کی تعداد 50 سے زیادہ تھی۔ اگرچہ تیمور کے سپاہی اس علاقے میں موجود تھے مگر وہ ان سے دور تھے اور بر وقت ان تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ تیمور کے ساتھی اچھی طرح جانتے تھے کہ ان کا سپہ سالار کتنا بہادر اور جری ہے اور اگر ضرورت پڑی تو تلوار چلانے سے گریز نہیں کرے گا۔ تاہم تیمور کوشش کرتا رہا کہ بات چیت جھگڑے کی صورت اختیار نہ کرے، لہٰذا کچھ سوچ کر اس نے کہا، ہم نے جو جانور شکار کیے ہیں وہ تمہارے حوالے کر دیتے ہیں، لہٰذا تم ناراض نہ ہو۔ مگر قبیلے والوں نے تیمور کی اس پیشکش کو حقارت سے ٹکرا دیا اور بولے کہ تمہیں جرمانہ ادا کرنا ہوگا، اور وہ بھی 1000 سونے کے سکے۔ تیمور نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی کہ شکار کر کے آئے ہیں، انہیں سکے کیسے دے سکتے ہیں۔ اس پر قبیلے والے مزید جری ہو کر بولے، تو پھر ہم تم لوگوں کو گرفتار کر کے اپنے قبیلے لے چلتے ہیں تاکہ تم کسی کو بیچ کر سونے کے سکے منگوا لو ورنہ جان گنوا دو گے۔ بات نہ چاہتے ہوئے بھی بگڑ گئی تھی۔ تیمور نے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا کہ لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تیمور اور اس کے ساتھی گھوڑوں سے اتر چکے تھے، تاہم ان کے پاس شکار کے آلات تھے جو کہ لڑائی میں کام آ سکتے تھے۔
تیمور نے اپنے ساتھیوں کو ہوشیار کرتے ہوئے فوراً جست لگائی اور گھوڑوں پر سوار ہو گیا۔ پھر اس نے چند تیر دانتوں میں دبا کر کمان ہاتھ میں تھام لی۔ ساتھی اس کی جیسے چالاک اور زیرک نہیں تھے، بلکہ قبیلے والوں نے انہیں گھوڑوں پر سوار ہونے سے روکنا چاہا۔ اسی دوران تیمور نے پہلا تیر چلا دیا، جو کہ ان کے واحد ایک قبائلی کی پیٹھ میں اتر گیا۔ اگلے ہی لمحے دوسرا تیر ان کے ایک اور ساتھی کی گردن میں پیوست ہو گیا۔ قبیلے والوں نے جب یہ حال دیکھا تو تیمور کے ساتھیوں کو چھوڑ کر اس کی طرف جھپٹ پڑے، مگر اس سے پہلے کہ حملہ آور تیمور تک پہنچتے، اس نے مزید 4 آدمیوں کو تیر کا نشانہ بنا ڈالا۔ ان میں سے ایک اوندے منہ گھوڑے کی پیٹھ پر ہی ڈھیر ہو گیا۔ اس کا گھوڑا تیمور کے پاس پہنچا تو اس نے اپنی کمان ڈال کر اس کی تلوار کھینچ لی۔ یوں اب اس کے دونوں ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ وہ گھوڑے کی